بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک اندر ویڈیو بکرا منڈی پاکستان یوٹیوب چینل۔ امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا میزبان محمد نعیم اور آپ دیکھ رہے ہیں بکرا منڈی پاکستان یوٹیوب چینل۔ تو الحمدللہ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے خصی بکرے کا سیزن چل رہا ہے الحمدللہ، تو آج آپ کو خصی بکرے دکھا رہا ہوں۔ تو ویڈیو شروع ہو چکی ہے، تو سب سے پہلے میری دوستوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، جنہوں نے ابھی تک میرے چینل بکرا منڈی پاکستان کو سبسکرائب نہیں کیا جلدی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیو آپ تک پہلے پہنچے۔ تو الحمدللہ بکرے آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بھاری بکرے ہیں سارے کے سارے الحمدللہ، اور الحمدللہ ٹوٹل 33 بکروں کی لاٹ ہے ماشاءاللہ، سارے کے سارے بھاری بکرے ہیں۔ اور دانتوں میں بات کی جائے تو ایک بکرا 33 میں 6 دانت ہے اور 5 بکرے مطلب 4 دانت ہے، باقی سارے کے سارے الحمدللہ 2 دانت بکرے ہیں کھسی بکرے۔ تو ایک ایک بکرا آپ کو چیک کراؤں گا، تو ویڈیو کو آپ نے اینڈ تک واچ کرنا ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ بکرا آپ چیک کریں، سارے کی ساری چیزیں اس طرح کے بھاری بکرے ہیں ماشاءاللہ، جھادر والے، اور ان میں کچھ الگ پرنٹ ہیں تو کچھ مطلب رجن پوری ہیں ماشاءاللہ سارے، اور چیزیں بہت اعلیٰ ہیں ایک نمبر ماشاءاللہ۔ وزن میں ایک ایک دکھاؤں گا آپ کو، وزن کی بات کی ہے تو چند ایک بکرے مطلب جو کم سے کم ویٹ والا بکرے تو 75 کلو یا 78 کلو، تو اس سے جو بڑے ہیوی ویٹ بکرے کھڑے ہیں ماشاءاللہ 100 کلو 110 سے 120 کلو کے بکرے کھڑے ہیں میرے پاس ماشاءاللہ۔ اگر کوئی بھی بھائی قربانی کے لیے لینا چاہتا ہو یا سیل میں پرچیز کے لیے لینا چاہتا ہو تو مجھ سے رابطہ کر کے آپ لے سکتے ہیں۔ میرا واٹس ایپ نمبر لکھ لیں 03101656377، میرا واٹس ایپ نمبر ہے۔ یہ بکرا آپ چیک کریں، یہ ایک بکرا نہیں مطلب سارے کے سارے الحمدللہ ایسی جھال والے بھاری بکرے ہیں ماشاءاللہ، سینہ آپ چیک کریں اور یہ آپ بکرا دیکھیں ماشاءاللہ، سارے کے سارے جس بھی بکرے کو پکڑے ہم سارے کے سارے ایک جیسے بکرے ہیں، کم ویٹ میں نہیں ہے، کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہے، سارے برابر ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں اس کا بھی آپ سینہ چیک کر سکتے ہیں، جھار بھی دیکھیں ماشاءاللہ، سارے کے سارے ہیوی ویٹ بکرے ہیں۔ تو پہلے بھی میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ آپ کے شہر سے انشاءاللہ آپ کو بکرے 7-8 ہزار روپے میں سستے دوں گا، اور آپ کی منڈیوں سے بھی سستے دوں گا انشاءاللہ، باقی فارموں سے بھی گارنٹی ہے میرے بکرے سستے ہوں گے اور اچھے بکرے ہیں ماشاءاللہ، آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ میں خود ہی نہیں کہہ رہا، بکرے آپ کے سامنے کھڑے ہیں ماشاءاللہ، سارے کے سارے بھاری بکرے ہیں الحمدللہ۔ یہ دیکھیں، اور کچھ دوست مطلب شوق رکھتے ہیں کہ قربانی کے بکرے پالتے ہیں، چھوٹے بکرے لیتے ہیں، راجن پوری گلابی بکرے، تو پورا سال کھپت کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں اور خرچہ ہوتا ہے ان کے اوپر، تو وہ بھی اتنا منافع نہیں دیتے ماشاءاللہ۔ 2 مہینے کا سیزن لگائیں آپ یہ بکرے ماشاءاللہ، جو بڑے بکرے کھسی ہیں نا یہ لیں قربانی پر انشاءاللہ، آپ ایک بکرا 12-12 ہزار 13-13 ہزار منافع دے گا۔ اگر ابھی بھی جا کر اپنے شہر بھیجیں تو انشاءاللہ یہ آپ کو میری گارنٹی ہے، ایک بکرا 5-6 ہزار منافع دے گا آپ کو انشاءاللہ، یہ چیزیں آپ چیک کریں۔ سارے کے سارے بھاری بکرے سینے آپ چیک کر سکتے ہیں، آپ کے سامنے بکرے یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیزیں، خون والی مطلب قربانی کے لیے بالکل تیار الحمدللہ، کھسی بکرے سارے کے سارے۔ تو الحمدللہ یہ بکرے میں نے کل لیے ہیں علاقے سے، منڈی سے نہیں لیے، علاقے سے لاٹیں کھڑی ہوتی ہیں ماشاءاللہ بہت ساری، تو وہاں سے میں نے لیے ہیں بکرے۔ ٹوٹل کل میں نے 150 بکرا لیا الحمدللہ، میرے فارم پہ موجود ہے، اور جو بڑے بکرے ہیں ان سے بھی بڑے 120 کلو وزن ہے ان کا، وہ ان کی ویڈیو میں کل یوٹیوب پہ ڈالوں گا انشاءاللہ، وہ بھی آپ کو ضرور دکھاؤں گا، اس سے بھی بڑے ہیں ماشاءاللہ یہ بکرا دیکھیں، اس سے بھی بھاری بکرے ہیں۔ اور اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل بکرا مانڈی پاکستان کو ضرور سبسکرائب کریں، تاکہ اس طرح کی مزید آنے والی ویڈیو نہ آپ تاکہ مس نہ کر سکیں۔ اور ہر روز منڈی کا وزٹ کراتے ہیں آپ کو الحمدللہ، پورے پاکستان کی منڈیوں کا وزٹ کراتے ہیں، اور دارجلنگ بچے بھی آپ کو دکھاتا ہوں الحمدللہ، تو منڈیوں کی معلومات بھی آپ کو میرے چینل پہ ملتی رہتی ہے، اور بکرے بھی انشاءاللہ ایک نمبر بکرے، اعلیٰ بکرے نسل کے آپ کو میرے چینل پہ ملیں گے الحمدللہ۔ تو ریٹ میں ان کا آپ کو واٹس ایپ پہ بتاؤں گا، کیونکہ کوئی دوست سیل میں پرچیز کے لینا چاہتا ہو تو ریٹ انشاءاللہ بکروں کا مناسب ہوگا اور ریزنیبل ریٹ ہوگا، اور بتاؤں گا واٹس ایپ پر، آپ مجھ سے رابطہ کر کے ان کے بارے میں معلومات لے سکتے ہیں ماشاءاللہ، چیزیں باقی آپ کے سامنے الحمدللہ ایک سے بڑھ کر ایک چیزیں کھڑی ہیں میرے پاس۔ تو اگر آپ لیتے ہیں نا 2 منتھ سے بھی کم ٹائم رہ گیا انشاءاللہ قربانی کو ماشاءاللہ، تو ٹوٹل ایک ایک بکرے کا خرچہ بتا دوں آپ کو، اگر 2 منتھ بھی آپ رکھتے ہیں قربانی تک، ایک ایک بکرے کا خرچہ ہوگا آپ کا 2600-2650-2500 اس کے درمیان خرچہ ہوگا آپ کا انشاءاللہ۔ تو ہم فی الحال انہیں گندم کھلا رہے ہیں، تو آپ کچھ بھی مطلب کھلا سکتے ہیں، جو بکروں جانوروں کی خوراک ہوتی ہے، تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، نیچرل فیڈ ہیں سارے کے سارے بکرے، مطلب کوئی بھی بندہ ان کے ساتھ کھڑا نہیں ہونا پڑتا، کوئی پابندی والی بات بھی نہیں ہے، تو ایک بار جو بھی آپ جو چیز ڈالو گے نا تو خود کھاتے ہیں ماشاءاللہ۔ باقی چیزیں آپ کو دکھ رہے ہیں الحمدللہ، سارے کے سارے بھاری بکرے ہیں، تو ان کے علاوہ جو بڑے بکرے ہیں نا کل کو انشاءاللہ ان کی ویڈیو میں یوٹیوب پہ ڈالوں گا، تو وہ بھی آپ چیک کریں گے، اور جو بکرے میرے پاس ہیں الحمدللہ کسی کے پاس نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ، ایک نمبر بکرے دکھاتا ہوں آپ کو۔ اور اکثر دوست رابطہ کرنے میں دیر کر دیتے ہیں، تو
بکرے مطلب سیل ہو چکے ہوتے ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں، اور بھی بکرے ہوتے ہیں، ان کے علاوہ بھی بکرے آپ نے ٹینشن نہیں لیے، ماشاء اللہ چیزیں ایک نمبر ہوتے ہیں۔ تو ویڈیو کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، کی واچنگ بکرا منڈی پاکستان یوٹیوب چینل، تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔